चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। देखें और सीखें, देखें और सीखें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, प्रोग्राम है देखें और सीखें और आज के एपिसोड में भी हर एपिसोड की तरह बड़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपको देनी है। और आज का प्रोग्राम हमारा, आप पीछे मेरे देख रहे होंगे, बहुत सारी वुड है। वुड को उर्दू में क्या कहते हैं? लकड़ियाँ। जी हाँ, आज देखेंगे कि ये जो आखिर लकड़ियाँ है, इससे क्या क्या चीजें बनती हैं, ये लकड़ी आती कहाँ से है और ये इतनी सारी तादाद में यहाँ क्या कर रही है। तो बच्चों तैयार हैं? जी, तो आइए आगे चलते हैं और जरा देखते हैं कि इनसे क्या क्या चीजें बनती हैं और ये आखिर इधर कर क्या रही हैं। चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, इंशाअल्लाह। जी मदनी चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हम आ चुके हैं। यहाँ पे बहुत सारी बड़ी बड़ी वुड मौजूद है। आखिर ये वुड यहाँ पर क्यों मौजूद है? यहाँ के ओनर जफर भाई हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं कि इतनी बड़ी बड़ी वुड यहाँ पे क्या करते हैं, ये यहाँ पे क्यों रखी गई है और आखिर इनसे बनता क्या क्या है और ये वुड कहाँ से आती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटा माइक दें। और खैरियत से हैं जफर भाई? शुक्र अल्लाह का। अच्छा जफर भाई, माशाल्लाह आज हमारे मदनी चैनल का एक प्रोग्राम है देखे और सीखे, उसकी रिकॉर्डिंग के लिए हम यहाँ पर आए हुए हैं। अच्छा ये बताइए, जो इतनी बड़ी बड़ी वुड है, ये सबसे पहले तो ये बताइए आती कहाँ से? सर ये पहले तो देखें, पहले तो यहाँ पाकिस्तान से नॉर्दर्न एरियाज और मतलब पेशावर वगैरह की साइड से आती थी। ठीक है। लेकिन अब जो है वहाँ पाकिस्तान में जंगलात की बहुत कमी हो गई बहुत है, कमी हो गई। तो उसकी वजह से उस पर थोड़ी सी पाबंदी है। तो अब ये यूनाइटेड स्टेट्स, कनाडा और यूरोप से आती हैं। अच्छा ये उधर से आती है, तो कैसे आती है इतनी बड़ी? सर ये कंटेनर के अंदर आती हैं बाई शिप। सही है। कंटेनर के अंदर लोड की जाती हैं, वहाँ से फिर शिप्स के जरिए कराची आती हैं, फिर वहाँ से यहाँ आती हैं। जी मदनी चैनल के नाजरीन, आपने सुना कि ये जो वुड है, ये पहले जो है, ये जो वुड है ये पाकिस्तान से ही आ जाती थी। चूँकि अब पाकिस्तान में जंगलात की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, इसलिए अब जो ये वुड है ये यूरोप साइड से आती है, कनाडा से आती है, यूएसए से आती है, इस तरह के बाहर कंट्रीज से आती है। हमारे बच्चे यहाँ मौजूद हैं, ये कुछ सवाल करना चाह रहे हैं। जी बेटा, क्या सवाल करा? इतनी बड़ी बड़ी मशीनें क्यों हैं? बच्चे पूछ रहे हैं कि इतनी बड़ी बड़ी मशीनें यहाँ क्यों लगाई हुई हैं आपने? सर ये लॉक्स जो होती हैं लकड़ी की, ये तने होते हैं बहुत बड़े बड़े, उनको इसको पहले लॉक्स कहते हैं। हाँ लॉक्स कहते ठीक हैं। है। तो इसको पहले इसके ऊपर जो है ना, ये जो नीचे ट्रॉली रखी हुई है, इसके ऊपर पहले एक साइड से स्मूथ करते हैं, सही है। फिर यहाँ पर लाके उसको हाथ से काटते हैं। जफर भाई आगे चलते हैं और जरा ये बताइए कि ये जो छोटे छोटे ये जो लकड़ियां हैं, हाँ। ये इसी से निकली हुई है? ये बिल्कुल इसी से निकली हुई हैं। ये छोटा इस पे करते हैं, उसके ऊपर जो है ना वो बड़ी बड़ी लॉक्स को हम हल्का करते हैं, पहले उनको साइज में बनाते हैं, फिर जो आखिरी साइज होते हैं वो इस दूसरी मशीन पे होते हैं। अच्छा ये जो इतने बड़े बड़े ये जो जिसको आप लॉक कहते हैं, जो इतने बड़े बड़े लकड़ी के तरह, ये क्या ये इसका क्या हिसाब होता है? यानी वजन ये वजन का हिसाब नहीं होता है, इसका होता है क्यूबिक फीट का हिसाब। फीट का? हाँ क्यूबिक फीट का मतलब ये कि लकड़ियों की मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं, जैसे दियार होती है, पर्तल होती है और कैल होती है, बर्मा टीक है। ये तमाम लकड़ियों के मुख्तलिफ रेट्स होते हैं, होती सब ये क्यूबिक फीट में है। क्यूबिक फीट और में? हाँ मदनी चैनल के नाजरीन, हम बराबर से निकल के एक और जगह पर आ गए। यहाँ पे भी यही प्रोसेस है। चूँकि ये रोड है, यहाँ पे काफ़ी शोर वगैरह भी होता है, तो ये हमारे ये भी बताते चलूँ कि ये भी इन्हीं का है। इनका माशाल्लाह एक बहुत बड़ा सेटअप है। तो हम ये बात कर रहे थे कि जो इतने बड़े बड़े ये जो तने होते हैं, ये आके कंटेनरों में आते हैं और फिर ये वजन का हिसाब नहीं, ये फिट का हिसाब होता है। जितना लंबा होगा हाँ उसकी कीमत लंबाई उससे ज़्यादा गोलाई होगी। के हिसाब से वो होते हैं। और मतलब क्वालिटी की बात है, जैसे अब दियार है, महंगी लकड़ी है। अच्छा ये दिहार क्या है? ये हाँ महंगी है। कैल है,
یہ اس میں کیا فرق ہے کیل میں دیہڑ میں یہ کیا فرق ہے؟ دیکھیں پرتل کی لکڑی ہوتی ہے وہ تو شیٹرنگ کے کام میں استعمال صحیح ہے، ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ہاں یہ والی کون سی ہے؟ یہ جو ہے یہ ہیم لاگ ہے, یہ یو ایس اے سے آتی ہے اسی شکل میں. اچھا ہاں, اور پرتل کی لکڑی ہے وہ اس میں استعمال ہوتی ہے, یہ ہے پائن ووڈ. پائن ووڈ. ہاں, یہ مختلف کاموں میں استعمال ہوتی ہے. یہ کن کن کاموں میں استعمال ہوتی ہے؟ یہ زیادہ تر جو ہے نا یہ سمجھیں کہ مختلف کام, دروازے کھڑکیاں بھی اس کے بن سکتے ہیں. صحیح ہے. اور زیادہ تر جو عموماً گھروں میں دروازے اور کھڑکیاں بنتی ہیں وہ دیار کے بنتے تھے, لیکن اب چونکہ دیار کی لکڑی بہت مہنگی ہے تو اس لیے اب لوگ کیل کی اور اس لکڑی کے زیادہ بنانے لگے ہیں. اس کے زیادہ بننے لگے. تو آپ نے اپنے گھروں میں جو آپ کے کھڑکیاں اور دروازے جو لگے ہوتے ہیں بیسیکلی انہی وہ بیٹا جو ووڈ ہیں انہی ووڈ سے وہ بنی ہوئی ہیں. ماشاءاللہ. اور چلے آگے چلتے ہیں, آگے اور بھی بہت ساری یہ مشینیں ہیں. ہاں, یہ مشینیں دیکھیں, یہ کیا یہ بھی پائن ووڈ کی لکڑی ہے. اچھا, یہ کیا فرق کیا ہوتا ہے پائن ووڈ میں یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاؤں. یہ ہے نا, یہ ذرا اس کا ریشہ موٹا ہوتا ہے, ذرا اس میں خوبصورتی کم ہوتی ہے, فنش کم ہوتی ہے. دیار کی لکڑی ہوگی اس میں فنش بہت زیادہ ہوگی, وہ بڑی اچھی فنیشنگ اسموتھ. ہاں, جب وہ تیار ہوگی تو بہت خوبصورت اچھی لگے گی. اس میں وہ بات نہیں ہو سکتی. پھر اس کے اندر آئل ہوتا ہے اس کے اندر, ہاں, جو وہ ذرا خراب کرتا ہے اس کو لکڑی. صحیح ہے. تو اس کی پائیداری میں کوئی خاص فرق نہیں ہوتا. اچھا, پائیداری میں سب سے زیادہ بکنے والی کون سی ووڈ ہے؟ سب سے زیادہ پہلے تو دیار بکتی تھی, لیکن اب چونکہ دیار بہت مہنگی ہو چکی ہے باہر سے, تو وہ آتی ہے اس کی وہ پاکستانی دیار سب سے اچھی ہوتی ہے, لیکن وہ اب آتی نہیں ہے. تو جو یہ لکڑی ہے اب زیادہ یہی سب بکتی ہیں جو ہیں. صحیح ہے. مختلف یہ اس کی قسمیں ہیں کہ جس کو آپ دیار کہہ لیں, پھر کیل کہہ لیں, یہ مختلف قسمیں. یہ نارملی تو پہلے تو پاکستان سے آتی تھی, لیکن اب جو ہے یہ باہر ملک سے آتی ہیں. یہاں پہ اور بھی بہت ساری مشینز ہیں. یہ کیا یہ اسی سے نکلی ہوئی ہے؟ ہاں, یہ اسی سے نکلا ہوا ہے اور یہ اس پر کٹا ہوا ہے. اب یہ اس پہ دوبارہ کٹے گا, تھوڑا سائز کیا جائے گا. تو چلے مدری چینل کے ناظرین, آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ اور بھی بہت ساری مشینز ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو مشینز ہیں یہ کیسے کام کرتی ہیں. چلو چلو دیکھیں گے آج کچھ نیا, چلو چلو سیکھیں گے آج کچھ نیا. انشاءاللہ انشاءاللہ دیکھیں اور سیکھیں. جی ظفر بھائی, یہ کون سی ووڈ ہے؟ یہ ہیم لاگ کہلاتی ہے اور یہ یو ایس اے سے آتی ہے. ہیم لاگ. اور اس کی خاصیت کیا ہے؟ یہ ذرا ڈیوریبل زیادہ ہے, مضبوط ہے, اچھی لکڑی ہے, پھر اس میں فنیشنگ اچھی آتی ہے. اس سے نارملی کیا کیا بنتا ہے؟ اس سے زیادہ تر دروازے بنتے ہیں, اور جہاں بھی استعمال کرنا چاہیں وہ مطلب ہو سکتی ہے. اس سے زیادہ تر جو ہے دروازے وغیرہ. بچوں, آپ کے گھروں میں جو دروازے ہوتے ہیں, جو دروازے عموماً جو بنتے ہیں اسی ہیم لاگ سے بنتے ہیں. ہیم لاگ ووڈ کا نام ہے. اچھا, یہ بتائیں کہ کتنی قسم کی ووڈ ہوتی ہیں؟ ووڈ تو سر سینکڑوں قسم کی ہیں, لیکن پاکستان میں جو استعمال ہوتی ہیں اس میں سب سے بہتر لکڑی یعنی جو برما سے آتی ہے وہ برما ٹیک کہلاتی ہے, وہ بہت مہنگی لکڑی ہے. اس کے بعد پھر بہت ساری افریقہ سے بھی آتی ہیں. آپ کون سی قسم ہے اس کے بعد؟ اب اس کے بعد ہم لوگ یہاں دیار زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. وہ اس وقت تو یہاں پر موجود نہیں ہے کیونکہ رکھتے نہیں. یہ پائن ووڈ کہلاتی ہے. یہ پائن ووڈ ہے. ہاں, یہ یلو پائن ہے. یہ بھی یو ایس اے سے آتی ہے. یہ اچھا, یہ دونوں ووڈ جو ہیں یہ یو ایس اے سے آتی ہے. وہ کینیڈا سے بھی آتی ہے اور یو ایس اے سے بھی آتی ہے. اس میں کیا خاص بات ہوتی ہے؟ یہ دیکھیں, یہ پاکستانی دیار وہ سامنے رکھی ہے. اچھا, وہ پاکستانی دیار سب سے اچھی وہی ہے. ہاں, سب سے بہتر. لیکن آج کل بہت زیادہ ایکسپینسو چل رہی ہے. آج کل بہت زیادہ ایکسپینسو ہے. اچھا, تو یہ بتائیں کہ یہ کس یوز میں آتی ہے؟ یہ اس سے دروازے بھی بن سکتے ہیں, اس سے کھڑکیاں, دروازے, چوکٹیں, فرنیچر, ہر چیز بنتی ہے. فرنیچر بھی اس سے بنتا ہے؟ فرنیچر بھی اس سے بنتا ہے. اچھا, مدری چینل کے ناظرین, آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ جو ووڈ ہے یہ بیسیکلی آپ کے جو گھروں میں آتی ہے. یہ ووڈ آپ کے گھروں میں آتی اس طرح سے جیسے دروازے ہیں, کھڑکیاں ہیں, اسی طرح سے ٹیبل, کرسی اور بھی بہت ساری جو ووڈ ہے یہ بیسیکلی انہی ووڈ سے, اتنے بڑے بڑے یہ جو ووڈ ہے, پھر ان کی کٹنگ ہوتی ہے اور اس کے بعد ہوتی ہے. اس کا کیا نام ہے بچوں؟
क्या नाम है? जी हाँ, पाइन वुड नाम है। आगे चलते हैं, आगे और कौन सी आपके पास, इसके बाद कौन सी किस्म है वुड की? ये कौन सी है? ये भी पाइन वुड है। अच्छा, ये दोनों पाइन वुड है। तो जी। ये दोनों ये थोड़ी ब्राउन और ब्लैक टाइप आ रही है, ये तो नहीं, ये तो देखे ना, उसके ऊपर उसका छिलका लगा हुआ है। सही है। तो और फिर ये रॉ शक्ल में अभी कटी नहीं है। सही है। जब ये कटेगी तो फिर वैसी ही हो जाएगी, उसके साइड वाइड साफ कर दिए जाएंगे। चले मदरी चैनल के नाजरीन आपको दिखाते हैं। ये देखें, ये जो सामने हमने ये कुछ काट के रखा हुआ है, तो सही ये है। पहले तो देखें ये उसी शक्ल में थी ना। अब ये ट्रॉली मशीन है, इसके ऊपर से कट के ये शक्ल हो गई। ये देखें, अच्छा। ये वही है ना, ये और ऊपर से तो अब ये देखिए आपने इसको इतना प्लेन कैसे किया? हाँ, ये इसी ट्रॉली पे अभी आपको दिखाते हैं। चले ये मदरी कैसे चैनल के चलेगी। नाजरीन अब आपको बताते हैं कि इतना बड़ा जो तना है, ये आखिर ये प्लेन कैसे हुआ। देखें और सीखें, चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया। इंशाअल्लाह देखें और सीखें। जी मदरी चैनल के नाजरीन, आपने देखा कि किस तरह से इस मशीन के जरिए जो है ये इस तने को, यानी इस वुड को, आप लॉग कहते हैं इसको, लॉग, इस लॉग को, इस वुड के इतने बड़े तने को किस तरह से काटा गया। अच्छा, ये बताइए कि ये जो एक तना होता है उसको काटने में तकरीबन कितनी देर लगती है? मुख्तलिफ टाइम लग सकते हैं। अगर छोटा होता है तो कम टाइम लगता है। अंदाजन एवरेज एक आती है एवरेज तकरीबन 20-25 मिनट, आधा घंटा, यही होता है। 20-25 मिनट। अच्छा, यहाँ आपने इसको काटा है सिर्फ, अभी इसको स्ट्रेट कुछ भी नहीं किया? नहीं, यहाँ अभी आपने तो सिर्फ काटा है, चौड़ाई काटी है, यानी उसको इसकी काटी है। तो इसकी हल्का चौड़ाई आप किस तरह से काटते हैं, यानी कोई मुख्तलिफ साइज देते हैं जो लोग हमें, हम उस हिसाब से, जैसे खिड़की के पल्ले अगर बनाने हैं तो 3 इंच करेंगे। अगर यानी अभी जो आपने ये काटा है, ये किसके लिए काटा है? ये हमने वो शटरिंग के नीचे लगाने के लिए ना, जो बल्लियां कहते हैं सही है। या लॉक समझते हैं, वो भी वो उसके हिसाब से काट। सही है। अब ये इसके बाद ये कहाँ जाएगी? ये अब ये छोटी मशीन जिसको हम कहते हैं, ये इस पर आएगी और इस पर आकर के फिर ये हमारे मिस्त्री साहब और वो जो हैं वो इसको काटेंगे, यानी उसको उस साइज में करेंगे जिसकी हमें अब जरूरत है। चले मदरी चैनल के नाजरीन, अब देखते हैं कि ये कट तो गया, अब ये दूसरी मशीन पे, जिसको ये लोग छोटी मशीन कहते हैं, तो बच्चों उस मशीन में क्या होता है, आइए अब वो देखते हैं। देखें और सीखें, चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया। इंशाअल्लाह। जफर भाई, जब ये काम हो रहा है तो हम इधर खड़े रहे, मसला तो नहीं, ये अब डेंजर जोन है। जब ये मशीन चलेगी तो इसके सामने नहीं। चले मदरी चैनल के नाजरीन, बच्चों को भी यही पैगाम है हमारा। फिर से हर प्रोग्राम में हम ये बताते हैं कि कहीं भी ऐसी जगह पर आप जाएं, कहीं भी ऐसी जगह पर आप जाएं जहाँ पे इस तरह का काम हो रहा हो या इस तरह की कोई एक्टिविटी हो रही हो जिससे बच्चों को नुकसान का अंदेशा। अब ये जब कटेगा तो ज़ाहिर है इसका बुरादा भी निकलेगा, इसका कचरा भी निकलेगा, जो हमारी सेहत में जाए तो वो फिर नुकसानदेह हमारे लिए, और इसके साथ साथ हमारे जो जिस्म है उसको भी नुकसान हो सकता है। तो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं और वहाँ खड़े होके देखेंगे कि ये जो इतना बड़ा तना है ये कटता कैसे। ठीक है, चलें चलते हैं। चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया। चले जफर भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको जज़ाए खैर नसीब फरमाए, दुआ में याद आपको रखेगा। भी जज़ाए खैर दे और बच्चों को भी कामयाबी आमीन, अता बच्चों को भी फरमाए। कामयाबी दे। हम बस यही हमारा मकसद है, मदरी चैनल के नाजरीन भी हमारे साथ हैं, कि हम अल्लाह अज़्ज़ा वजल की नेमतों को आप तक पहुँचाएँ। अल्लाह अज़्ज़ा वजल की कितनी नेमतें हैं, और ये जो वुड है ये भी अल्लाह अज़्ज़ा वजल की एक बहुत बड़ी नेमत है, और लाखों करोड़ों लोगों का इस वुड के ज़रिए रोज़गार जुड़ा हुआ है, उनके घर चल रहे हैं, उनके बच्चे खा रहे हैं। तो यकीनन अल्लाह अज़्ज़ा वजल की हर नेमत का शुक्र अदा करना चाहिए। हम बच्चों को यही बता रहे हैं कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल की कितनी नेमत है और हर नेमत का क्या अदा करना चाहिए। हज़रत ज़फ़र भाई बहुत बहुत शुक्रिया, तो में याद रखें। बच्चों, आप सब क्या कहेंगे? जज़ाकल्लाह। क्या कहेंगे? जज़ाकल्लाह। ज़फ़र भाई दुआ में याद रखें, बहुत शुक्रिया। और सीखें, देखें और सीखें, देखें और सीखें, देखें
सीखें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। आइए प्यारे प्यारे बच्चों, कहानी सुनने से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ने की फजीलत सुनते हैं। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम जहां भी हो मुझ पर दुरूद पढ़ो कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुंचता है। जी यहाँ मौजूद बच्चों और जो हमें मदनी चैनल पर देख रहे हैं, आइए हम सब मिल के बावाज़े बुलंद दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जी प्यारे बच्चों, आज हमने कारपेंटरी से जो चीज़ें बनती हैं उनके कामों को देखा। और आपको पता है कि कारपेंटरी को यानी कारपेंटर को जो उर्दू में है वो बढ़ई कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जी। और आपको पता है इस काम में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो क्या होती है? कोई बताएगा? इस काम में सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो होती है वो वुड होती है। वुड को उर्दू में क्या कहते हैं? लकड़ी। जी प्यारे बच्चों, ये जो वुड है ना, ये आम तौर पे जो जंगलात होते हैं ना, उन जंगलात के दरख्तों से हासिल की जाती है। कहाँ से हासिल की जाती है? जी। फिर बहुत सारे मराइल से गुजर कर ना अलमारियाँ बनाई जाती हैं, दरवाजे बनाए जाते हैं, खिड़कियाँ बनाई जाती हैं और भी बहुत सारी चीजें। ये सब किससे बनाई जाती है? जी हाँ, वुड से बनाई जाती है। और प्यारे बच्चों, आपको पता है ये काम बहुत पुराना काम है, यानी कदीम ज़माने से जो है ये काम इंसानों में चला आ रहा है। जैसा कि प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो ज़माना था ना, बल्कि उससे पहले की भी एक नबी है जिनका नाम है हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम। क्या नाम है? जी, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये अल्लाह के एक नबी हैं। क्या है? जी, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम बढ़ई का काम क्या करते थे? क्या काम क्या करते थे? बढ़ई का काम। जी, जैसा कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम बढ़ई का काम किया करते थे। जी, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो थे ना, वो लकड़ी साजी यानी लकड़ी का काम किया करते थे और इसकी आमदनी से जो है ना वो अपना गुजारा किया करते थे। तो क्या किया करते थे? अपना गुजारा। जी, एक बात याद रखिएगा कि किसी भी नबी ने अपनी नबूवत को जरिया मुआश नहीं बनाया। क्या नहीं बनाया? जी, यानी अपनी कमाई का जरिया नहीं बनाया। और एक और चीज याद रहे बच्चों, जी हाँ, जो हमें मदनी चैनल पर देख रहे हैं वो भी याद रहे कि हजरात अंबियाए किराम ने अगरचे लकड़ी का, लोहे का, जंबील साजी वगैरह इख्तियार फरमाई, मगर इन्हें बढ़ई या लोहार वगैरह कहना हराम है, क्योंकि ये जो वर्ड्स हैं ये तौहीन आमेज हैं। तो इसलिए अंबिया को लोहार या जो कारपेंटर वगैरह कहना क्या है? जी हाँ, क्या है? जी। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो वुड है ये कहाँ से हासिल होती है? जंगलात की दरख्तों से। जी, जंगलात वगैरह से हासिल की जाती है। और ये तरीका जो है वो शुरू से चला आ रहा है। कहाँ से चला आ रहा है? शुरू से। जी, तो आइए अब मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ और वो वाक़या है हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने का। कब का वाक़या है? जी, हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने का। एक मर्तबा का जिक्र है कि चंद लड़के जो थे वुड काटने के लिए जंगलात की तरफ जा रहे थे। कहाँ जा रहे थे? जंगलात की तरफ। जब जंगलात की तरफ जा रहे थे तो जब वो हज़रत ईसा आला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास से गुजरे ना, उनके करीब से गुजरे, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने साथियों से इरशाद फरमाया कि वापसी पर इनमें से एक लड़का जो है वो मर जाएगा। क्या हो जाएगा? मर जाएगा। जी, उनमें से एक लड़का जो है हलाक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हलाक। जी, यानी मर जाएगा। अब जब वो जो लड़के थे, जब उनकी वापसी हुई तो सबके सब सलामत थे। अब जो और कोई भी हलाक नहीं हुआ था।
اب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ساتھی تھے انہوں نے عرض کی کہ اے اللہ کے نبی، آپ تو ارشاد فرما رہے تھے کہ ان میں سے ایک لڑکا ہلاک ہو جائے گا یعنی مر جائے گا، لیکن یہ سب تو بالکل سلامت ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ان لڑکوں کو میرے پاس بلاؤ۔ تو کیا کہا؟ ان لڑکوں کو میرے پاس بلاؤ۔ جی، جب وہ لڑکے آپ کے پاس آئے نا تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے فرمایا کہ اپنے سروں سے لکڑیوں کے گٹھے اتار دو۔ کیا کہا؟ اپنے سروں سے لکڑیوں کے گٹھے اتار دو۔ جی، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اپنے سروں سے لکڑیوں کے گٹھے اتار دو۔ تو سب نے لکڑیاں جو ہے وہ نیچے اتار دی۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انہیں کھولو۔ کیا کہا؟ انہیں کھولو۔ جی، جب پیارے بچوں گٹھے کھولے گئے نا تو ان میں سے ایک گٹھے میں ایک بہت خوفناک مردہ اژدھا ایک کانٹے کے ساتھ الجھا ہوا تھا۔ تو آپ اعلیٰ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس لڑکے سے پوچھا کہ تم نے کون سی بڑی نیکی کی ہے؟ کیا کہا؟ کون سی بڑی نیکی کی ہے؟ جی، تو اس نے عرض کی میں نے آج کوئی بڑی نیکی تو نہیں کی، ہاں اتنا ضرور ہے کہ ہمارے دوستوں میں سے ایک دوست اپنے ساتھ کھانا نہیں لایا تھا تو میں نے اسے اپنے ساتھ شریک کر لیا۔ جی پیارے بچوں، آپ کو پتہ ہے کہ یہی وہ نیکی تھی جس کی وجہ سے وہ لڑکا مرنے سے محفوظ رہا اور اپنے ساتھی کو کھانا کھلانے کی نیکی اس کو کام آ گئی۔ تو پیارے بچوں، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اچھے اچھے کام کریں اور نیک کام کریں اور دوسروں کا خیال رکھنا چاہیے۔ بعض بچے جو ہے دوسروں کا بالکل خیال نہیں رکھتے ہیں، تو بچوں کو، بڑوں کو، بلکہ ہم سب کو دوسروں کا کیا رکھنا چاہیے؟ جی، خیال رکھنا چاہیے اور ان کی مدد بھی کرنی چاہیے۔ تو کیا پتا کہ کون سی نیکی کام آ جائے، کیونکہ اللہ کی بارگاہ میں کون سی نیکی مقبول ہو جائے ہمیں تو نہیں پتا نا، اور ہماری پریشانی دور ہو جائے۔ ٹھیک ہے، تو ہمیں سب کی کیا کرنی چاہیے؟ جی، مدد کرنی چاہیے۔ جی پیارے بچوں، اس کہانی میں اپنے دوست کو کھانا کھلانے کا ذکر ہوا، تو یاد رہے کہ بچے جو ہے وہ اپنا کھانا کسی کو نہیں کھلا سکتے۔ کیا نہیں کر سکتے؟ نہیں کھلا سکتے۔ جی، بلکہ انہیں اگر کسی کی مدد کرنی ہے نا تو اپنی امی سے کہیں، اپنے ابو سے کہیں یا کسی بڑے کو بتائیں اور ان کے ذریعے سے ان کی مدد کی جائے۔ ٹھیک ہے، بچے جو ہے اپنا کھانا کسی کو نہیں کھلا سکتے۔ اچھا پیارے بچوں، آپ کو پتہ ہے یہ جو ووڈ ہے اس سے بہت ساری چیزیں بنتی ہیں، تو کوئی بتائے گا اس سے کیا کیا بنتا ہے؟ بتائیں، لکڑیوں سے کیا کیا بنتا ہے؟ الماری بنتی ہے، کرسیاں، کیا نام ہے، شوکیس بنتے ہیں۔ شوکیس بنتے ہیں، اور کوئی بتائے گا؟ چلیں ان کو مائک دیں۔ اور کیا بنتا ہے؟ دروازے، کھڑکیاں، دروازے، کھڑکیاں، اور کیا بنتا ہے؟ شوکیس، کرسیاں، کرسیاں بنتی ہیں، اور ان کو دیں۔ کھڑکیاں، الماریاں اور بیڈ وغیرہ سے ووڈ سے بنتی ہیں۔ بہت ساری چیزیں اور بھی تو ہیں جو بنتی ہیں، کون بتائے گا؟ چلیں ان کو مائک دیں۔ قرآن پاک کی ریلیں بنتی جی ہیں۔ ہاں پیارے بچوں، قرآن پاک کی رحل جو بنتی ہے نا، وہ بھی جو ان درختوں کی لکڑیاں ہوتی ہے یہ بھی انہی سے بنتی ہیں۔ اور صوفے بنتے ہیں، صوفے بنتے ہیں، کچن بنتے ہیں، اور کیا کیا بنتا ہے کون بتائے گا؟ چلے ان کو دیں۔ ٹیبل بنتے ہیں۔ جی، ٹیبل بنتی ہیں۔ جی ہاں پیارے بچوں، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو ووڈ سے بنتی ہیں۔ ہمارے بچوں نے آپ کو بتائی کہ کچن بنتے ہیں، اسی طرح سے صوفے بنتے ہیں، اسی طرح سے کھڑکیاں بنتی ہیں، الماری بنتی ہیں، تخت بنتے ہیں، پلنگ بنتے ہیں جس پہ ہم سوتے ہیں۔ تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کس سے بنتی ہیں؟ ووڈ سے۔ جی ہاں، ووڈ کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ لکڑی۔ جی، اور پیارے بچوں آپ کو پتہ ہے کہ جو لکڑی ہوتی ہے اس کے برتن بھی ہوتے ہیں۔ بہت سارے بچوں کو شاید نہیں پتا ہو یہ جو لکڑی ہوتی ہے نا اس کے برتن بھی ہوتے ہیں، چھوٹے بڑے برتن ہوتے ہیں، پھر چمچ ہوتے ہیں، کانٹے ہوتے ہیں، اسی طرح سے اور بھی بہت سارے برتن ہوتے ہیں۔ بلکہ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مٹی کے ساتھ ساتھ، جی ہاں پیارے بچوں، ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس مٹی کے ساتھ ساتھ اور لکڑیوں کے برتن بھی ہوتے تھے۔ جی، اور بعض روایات کے مطابق
کانچ کے برتن بھی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تھے. جی پیارے بچوں، یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کھانے پینے کے، میں نے آپ کو بتایا نا بہت سارے برتن ہوتے ہیں، تو یاد رہے کہ کھانے پینے کے برتن میں جہاں تک ہو سکے مٹی اور ووڈ کے برتن استعمال کرنے چاہیے. کون سے برتن استعمال کرنے چاہیے؟ جی، کیونکہ پلاسٹک کے برتنوں میں جہاں تک ممکن ہو بچنا چاہیے، کیونکہ ایک تحقیق کے مطابق غیر معیاری پلاسٹک سے تیار کردہ برتنوں میں، جو پلاسٹک سے جو برتن تیار ہوتے ہیں نا، ان میں ایک خاص قسم کا کیمیکل پایا جاتا ہے. کیا پایا جاتا ہے؟ جی، جو برتن میں ڈالے گئے جو کھانا ہوتا ہے نا، اس میں شامل ہو کر ہمارے جسم میں داخل ہو جاتا ہے اور پھر ہماری صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. تو ہمیں پلاسٹک کے برتنوں میں کھانا نہیں کھانا چاہیے. جی، حال ہی میں ایک ریسرچ کے مطابق پلاسٹک کے جو برتن ہوتے ہیں نا، جب انہیں تیار کیا جاتا ہے ان میں ایک خاص قسم کا کیمیکل پایا جاتا ہے جو انسانی صحت کے لیے بہت نقصان دہ ہے. اسی لیے ڈاکٹرز یہ مشورہ دیتے ہیں کہ ہمیں پلاسٹک کے برتنوں میں کھانا نہیں کھانا چاہیے. جی، ہمیں پلاسٹک کے برتنوں میں نہیں کھانا چاہیے. ہمیں جو ہے وہ مٹی اور ووڈ کے برتن استعمال کرنے چاہیے. آپ کو پتہ ہے اس تحقیق کے بعد جو ڈاکٹرز اور جو طبی ماہرین ہیں نا، انہوں نے بتایا کہ پلاسٹک کے برتن ہو گئے، اسی طرح سے باتھ روم میں جو ٹب ہوتے ہیں وہ ہو گئے، اسی طرح سے پلاسٹک کی بوتلیں ہو گئی، اور یہاں تک کہ فیڈرز، جو بچے فیڈرز پیتے ہیں نا، ان تمام چیزوں میں جو ہم انتخاب کرتے ہیں نا، ان سب چیزوں کو لینے میں ہمیں احتیاط برتنی چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ جی، ہمیں احتیاط برتنی چاہیے اور ہمیں اچھی کوالٹی کی یہ ساری چیزیں لینی چاہیے، کیونکہ اگر ہم لو کوالٹی کی چیزیں لیں گے تو ان میں ایک کیمیکل ہے جو پھر ہماری صحت کو کیا کر سکتا ہے؟ جی، نقصان پہنچا سکتا ہے. جی پیارے بچوں، آپ کو بتائیں یہ ووڈ جو ہے یہ اللہ پاک کی ایک بہت بڑی نعمت ہے. کیا ہے؟ اللہ پاک کی بہت بڑی نعمت ہے. جی، اور اس کے ذریعے بہت سارے لوگ پیسہ کماتے ہیں، بہت سارے لوگوں کے گھر چلتے ہیں، اور یہ حلال روزگار ہے. اور حلال روزگار کمانا کیا ہے؟ ثواب ہے. کیا ہے؟ ثواب ہے. جی پیارے بچوں، ہمارے پروگرام میں وقت ہوا ہے اب ایک اسپیشل رپورٹ کا. تو آئیے اسپیشل رپورٹ دیکھتے ہیں اور بھی ووڈ کے بارے میں انفارمیشن لیتے ہیں. دیکھیں اور سیکھیں. پیارے بچوں، آج ہم آپ کو ایک ایسی چیز کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جس کا ہماری ڈیلی لائف میں ایک بہت امپورٹنٹ رول ہے. جیسا کہ اس سے گھر بنائے جا سکتے ہیں، اس سے مختلف طرح کے فرنیچرز بنائے جا سکتے ہیں، ولیجز میں رہنے والے اس کی ہیلپ سے کھانا پکا سکتے ہیں، جن علاقوں میں ویدر کافی ٹھنڈا ہوتا ہے اور وہاں کے رہنے والے اس کے ذریعے اپنے آپ کو گرم رکھنے کا انتظام کرتے ہیں، جیسا کہ آنکھ جلانا، ٹھنڈا پانی گرم کر کے استعمال کرنا وغیرہ. اس سے کشتیاں بھی بنائی جاتی ہیں اور اسے بہت سی انڈسٹریز میں یوز کیا جاتا ہے. جی ہاں، آج ہم آپ کو لکڑی یعنی ووڈ کے بارے میں انفارمیشن دیں گے. کنسٹرکشن اور فرنیچر بنانے کے لیے جو پروسیس لکڑی یوز ہوتی ہے اسے ٹمبر بھی کہتے ہیں. ووڈ ایک آرگینک مٹیریل ہے جو نیچرلی درختوں کے تنے یعنی ٹرنک اور شاخوں یعنی برانچز سے حاصل کی جاتی ہے. ووڈ حاصل کرنے کے لیے جب درخت کی ٹرنک کو آری یعنی سو، کلہاڑی یعنی ایکس یا پھر کسی تیز شارپنر مشین سے کاٹا جاتا ہے تو ہمیں ووڈ ایک رنگ کی شیپ میں آپس میں رول ہوئی نظر آتی ہے. ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ یہ رول ہوئی ووڈ درخت کی ایج کے بارے میں بتاتی ہے کہ یہ درخت کتنے سال پرانا ہے. ووڈ چھوٹے جاندار اور بے جان سیلز پر مشتمل ہوتی ہے اور یہ ہی سیلز ووڈ میں دو چیزیں بنا رہے ہوتے ہیں جن کو سیلولوز اور لیگنن کہا جاتا ہے. سیلولوز ٹائنی فائبر ہوتے ہیں جبکہ لیگنن گلو کی لیکوڈ فارم میں ہوتا ہے اور اس کا کام ان ٹائنی فائبرز کو ووڈ میں آپس میں جوڑے رکھنا ہوتا ہے جس سے ووڈ میں سختی اور مضبوطی بھی پیدا ہو جاتی ہے. ووڈ درخت نے فوڈ سپلائی چین کا کام بھی کرتی ہے. اس کے ذریعے درخت کی جڑوں، تنے اور پتوں تک غذا پہنچتی ہے. اس لیے کچھ ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ درخت کی شاخیں یعنی برانچز اور جڑیں جو روٹ کہلاتی ہیں انہیں بھی ووڈ ہی کہا جاتا ہے. ووڈ ضروری نہیں کہ کسی بڑے درخت سے حاصل کیا جائے بلکہ قدرے بڑی جھاڑیوں یعنی شرب سے بھی حاصل کی جا سکتی ہے. پوری دنیا میں ووڈ کی دو ٹائپس پائی جاتی ہیں جن میں ہارڈ ووڈ
اور سافٹ ووڈ شامل ہے۔ ہارڈ ووڈ ان درختوں سے حاصل کی جاتی ہے جو بائی نیچر بہت اسٹرانگ اور ہارڈ شیپ میں ہوتے ہیں۔ ان کے پتے یعنی لیوز چوڑے ہوتے ہیں اور ان میں نٹس اور فروٹس دینے والے درخت شامل ہیں۔ ان درختوں کی ووڈ کو فرنیچر بنانے میں یوز کیا جاتا ہے اور پرائس کے لحاظ سے بھی یہ سافٹ ووڈ سے زیادہ ایکسپینسو ہوتے ہیں۔ ان میں لگنن گلیو کی لیکوڈ فارم میں زیادہ ہوتا ہے جو ووڈ کو سخت کر دیتا ہے، جبکہ سافٹ ووڈ میں یہ اس کے مقابلے میں کم موجود ہوتا ہے، جس کی وجہ سے سافٹ ووڈ ان درختوں سے حاصل ہوتی ہے جو شانک بیرنگ ٹریز کہلائے جاتے ہیں۔ ان کو کونفیئرز بھی کہا جاتا ہے۔ یہ پائن فیملی سے تعلق رکھتے ہیں جس میں نیڈل یعنی سوئی کی شیپ کے پتے پائے جاتے ہیں۔ درختوں کی اس پائن فیملی میں سائپر، سیڈرز اور جونیپرز جیسے درخت شامل ہیں جن سے یہ سافٹ ووڈ حاصل ہوتی ہے۔ یہ ووڈ گھروں کی چھتوں اور اسٹڈ پارٹیشنز کو سہارا دے کر جوڑے رکھنے کے لیے یوز کی جاتی ہے۔ ایکسپرٹس کے مطابق اس وقت دنیا بھر میں ٹمبر یعنی پروڈکشن کا 80% سافٹ ووڈ سے ہی حاصل کیا جا رہا ہے۔ بچوں، ووڈ سے بہت سی چیزیں بنائی جاتی ہیں جیسا کہ فرنیچر، اسکول ڈیسک، الماریاں، میزیں، کاغذ، پینسل وغیرہ وغیرہ، اور اس کے علاوہ بھی بہت سے کارخانوں میں ووڈ کا ڈیفرنٹ شیپس میں یوز کیا جاتا ہے۔ ووڈ سے ہم گارڈن ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، بچوں کے کھلونے اور ان کے کھیلنے کے لیے یوز ہونے والے اسپورٹس آئٹمز بھی تیار کیے جاتے ہیں۔ سمندر پر چلنے والے چھوٹے بڑے بوٹس اور شپس بھی اس کی ہیلپ سے تیار کیے جاتے ہیں۔ کچن کے یوٹینسلز اور بہت سے ٹولز میں بھی ووڈ کا یوز کیا جاتا ہے۔ زیادہ تر گھریلو سامان ووڈ سے ہی بنایا جاتا ہے۔ ووڈ کو جلا کر اس پر کھانا پکایا جا سکتا ہے اور پانی بھی ابال کر پینے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اسی وجہ سے ایکسپرٹس کا یہ بھی کہنا ہے کہ ووڈ ورلڈ کی ہاف پاپولیشن کا مین انرجی ریسورس ہے۔ تو پیارے بچوں، آپ نے دیکھا کہ ووڈ کو کس طرح حاصل کیا جاتا ہے اور اس کے کتنے اہم بینیفٹس ہیں۔ ہمیں اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے جس نے ہمیں اتنی فائدہ مند چیزیں عطا فرمائیں۔ جی پیارے پیارے بچوں، ہم نے آپ کو واقعہ سنایا اور آپ نے واقعہ بہت غور سے سنا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس نے کیا غور سے سنا ہے۔ اب ہم ایک اور لوکیشن کی طرف چلتے ہیں اور جب واپس آئیں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں سے سوالات کریں گے اور جو بچہ صحیح جواب دے گا اس کو انعام بھی ملے گا۔ جی تو چلے اگلی لوکیشن کی طرف۔ جی چلے چلتے ہیں۔ چلو چلو دیکھیں گے آج کچھ نیا، چلو چلو سیکھیں گے آج کچھ نیا، انشاءاللہ انشاءاللہ، دیکھیں اور سیکھیں، دیکھیں اور سیکھیں۔ مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ہم نے آپ کو پہلے دکھایا تھا کہ جو بڑے بڑے ووڈ کے تنے ہیں وہ کہاں سے آتے ہیں؟ جی جنگلات کے جو درخت ہوتے ہیں وہاں سے، وہ جہاں پر ابھی ہم گئے تھے وہاں پر آتے ہیں، پھر وہاں پر ان کی کٹائی ہوتی ہے اور پھر ابھی ہم آ چکے ٹمبر مارکیٹ میں، اور ٹمبر مارکیٹ میں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، وہ لکڑی یہاں کیوں لائی جاتی ہے، یہ سب ہم نے دیکھنا ہے۔ تو چلے بچوں، تو چلے چلتے ہیں۔ دیکھیں اور سیکھیں، چلو چلو دیکھیں گے آج کچھ نیا، چلو چلو سیکھیں گے آج کچھ۔ جی مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اس وقت ہم ٹمبر مارکیٹ میں موجود ہیں اور ٹمبر مارکیٹ میں ووڈ کے بارے میں انفارمیشن لینے کا سلسلہ جاری ہے۔ یہاں پر ہمارے ساتھ اس مارکیٹ کے جو صدر ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہے، آئیے کچھ ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام جی۔ حضرت خیریت سے ہیں؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ الحمدللہ سب ٹھیک۔ اچھا، ہمارا پروگرام ہے دیکھیں اور سیکھیں، تو اس کی ریکارڈنگ کے لیے آج ہم یہاں پر آئے ہوئے، ہم بچوں کو بتا رہے ہیں کہ ووڈ یعنی جو یہ لکڑی ہے یہ کس طرح سے بنتی ہے، پھر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، تو یہ ٹمبر مارکیٹ میں یہ کیوں لائی جاتی ہے؟ ٹمبر مارکیٹ میں اس میں لائی جاتی ہے، اصل میں یہ اس کو ٹالی بولتے ہیں۔ کیا بولتے ہیں؟ ٹالی۔ ٹالی پنجابی کا لفظ جو ہے نا وہ ٹالی کس کو کہتے ہیں؟ صحیح ہے۔ اردو میں اس کو شیشم کہتے ہیں۔ صحیح ہے۔ اور جو بہت زیادہ مقدار میں ہو جائے وہ ٹمبر کا مجموعہ بن جاتا ہے۔ صحیح ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ پنجاب بہت سرسبز علاقہ ہے اور بڑا وسیع ہے، یہ پنجاب کے مختلف علاقے سے یہ شیشم جو ہے آتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پر آ کر یہاں پر کیا ہوتا ہے؟ یہاں پہ آ کے ماشاءاللہ اگر آپ سے ہم سوال کرتے ہیں، آپ کے گھر میں ماشاءاللہ بیڈ ہوگا، صوفہ ہوگا، ٹیبل سیٹ ہوگا، اسی کو یہ کاٹ کے مستری حضرات جو ہیں کارپینٹر تیار کرتے ہیں، بیڈ تیار کرتے ہیں، صوفے بناتے ہیں، ٹیبل سیٹ بناتے ہیں،
अलमारी बनाते हैं, जो भी उनकी अपनी हज़्म मंशा होती है वो इसका माल का तैयार करते अच्छा, ये आपने बताया कि कारपेंटर वगैरह ये इधर से लेके जाते हैं, तो क्या वो लोग आपको बताते हैं कि हमें इस साइज की क्या शीट्स आप पूरी देते हैं या क्या करते हैं? ये शीट नहीं होती, ये टुकड़ा होता है, पेड़ होता है, पूरा पेड़ दिया जाता है और कट साइज भी उसमें होता है। और इसके अलावा किसी ने अपने घर के लिए मार्केट वाले लेके जाते हैं, झूले बनाते हैं, बड़े क्या बनाते हैं? झूला कुर्सी बनाते हैं। वो झूले ऐसे हैं कि वो बाहर भी जाते हैं, अमेरिका तक जाते हैं, अच्छा, मिडल ईस्ट तक जाते हैं और वहाँ पे जो नुमाइशें लगती हैं ये इनका माल तैयार करके वहाँ लेके जाते हैं। यहाँ पे इतनी बड़ी माशाल्लाह ये मार्केट है, रोजाना का लाखों का काम होता होगा यहाँ पे ये इस टिम्बर मार्केट में। तो ये बताइए कि ये जो वुड है जिसको लकड़ी भी कहा जाता है, तो लकड़ी में कितनी किस्म की लकड़ियाँ जो हैं होती हैं? ये जो शीशम है ये 2 किस्म की है, जैसे कि नर और मादा है, ये 2 है। उसके अलावा कीकर है, आम है, जामन है। नहीं, ये तो आप फ्रूट के नाम बता रहे हैं। ना लकड़ी है। अच्छा, चले मदनी चैनल के नाजरीन और बच्चों, हमने आपको बताया ये जो लकड़ी है ये किन चीज़ों में इस्तेमाल की जाती है और यहाँ पर क्यों लाई जाती है। तो टिम्बर मार्केट में और भी विजिट करेंगे और भी सर्वे करेंगे। यहाँ भट्ट साहब से इजाज़त चाहेंगे। भट्ट साहब बहुत शुक्रिया, आपने अपना हमारे बच्चों को इतना समझाया। चले मदनी चैनल के नाजरीन, अब हम आगे चलते हैं। और जी कुछ कहना चाह रहे हैं? बस जी, ये कहना यही चाहता हूँ कि मदनी चैनल वाले और चैनल पे भी और इज्तिमाई तौर पे ये मार्केट के हक़ में दुआ करें कि अल्लाह ताला कारोबार में बरकत डाले, यहाँ के जो नाजरीन हैं उनकी तंदुरुस्ती हो और उनको अल्लाह ताला की ज़्यादा नेकी की तरफ राग़िब करे, नमाज पढ़ें और ईमानदारी का दामन हाथ से न छोड़ें। अल्लाह करीम हमारे तमाम भाई जितने भी भाई हैं उनके रोज़गार में मज़ीद बरकतें अता फरमाए, हलाल रोज़गार कमाने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह करीम हमारे मुल्क पाकिस्तान पर भी रहम फरमाए और हमें भी नेक बनाए। तो बहुत शुक्रिया भट्ट साहब, दुआ में याद रखिएगा। आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, इंशाअल्लाह। जी मदनी चैनल के नाजरीन, हमने भट्ट साहब से कुछ इन्फॉर्मेशन ली। ये भाई हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे ज़रा एक बहुत इंटरेस्टिंग बात आज मैंने आपको बतानी है। और मैं जब यहाँ पर आया तो मुझे भी एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ पता चली और जिसको कहें कि एक हैरानगी भी हुई, लेकिन बहरहाल वो कौन सी चीज़ है वो आपको बताएंगे। हज़रत ये बताइए, ये जो वुड है, ये जो लकड़ियाँ हैं, हमारा आपके पीछे जो लकड़ी मौजूद है, इसकी कितनी उम्र हो गई, यानी कि ये कितने साल पुरानी लकड़ी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके अंदर लकड़ी की एक फिगर होती है, जैसे कि इंसान को खाने की ज़रूरत के लिए अल्लाह ताला ने मुंह बनाया है, ऐसे सेंटर में इसके एक राउंड होता है, वो राउंड बढ़ता रहता है। 1 साल के अंदर 1 राउंड तैयार करती है ये। सही है। उससे इसकी एज का अंदाज़ा किया जा सकता है कि ये दरख्त कितनी एज का हो चुका है। अच्छा, यानी आप दरख्त को देखेंगे तो पहचान जाएंगे कितने साल का है ये दरख्त? ये सर दरख्त को देख के एक आइडिया लगाया जा सकता है, उसका एग्जैक्ट नहीं बताया जा सकता। बताया ये जो आपके पीछे अंदाजन ये कितने, जो मेरे बैक साइड पे ये पड़े हुए हैं, तकरीबन कुछ 30 साल के, 40 साल के, 50 साल के, कुछ 100 साल का भी होगा, 100 साल का भी होगा जी। मदनी चैनल के नाजरीन, ये बात थी कि कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ है। अच्छा, एक बात, हमारे बच्चे हैं, चूंकि बच्चे तो फिर बच्चे होते हैं, उनके सवालात भी फिर बच्चों के ही होते हैं, तो मैं बच्चों का नुमाइंदा बन के आपसे पूछता हूँ कि ये दरख्त होता है, ये बेसिकली पैदा कैसे होता है? ये कुदरत का निज़ाम है। इसका एक बीज होता है, वो बोया जाता है, उसकी एक कलम होती है, वो लगती है, उसका टाइम पीरियड होता है, उसको उसी तरीके से परवरिश किया जाता है। यानी एक बीज से दरख्त तक का सफर कितना है? तक का सफर, वो एज ही लगाई जाएगी कि ये दरख्त 50 साल का है, 100 यानी साल का कितने साल में एक बाकायदा एक दरख्त तैयार हो जाता है जिसको आप दरख्त कहते हैं? 40 से 50 साल। 40 साल से पहले वो दरख्त नहीं तैयार हो सकता। वो कच्ची लकड़ी कहलाता है, वो उस म्यार के काबिल नहीं होता कि उसको हम इस्तेमाल किया जाए और सारी चीज़ होती है। मदनी चैनल के नाज़रीन, ज़रा सोचे कि अल्लाह करीम की कैसी कैसी कुदरत है और कैसी कैसी जिसको आप कहें कि बरकतें हैं और अल्लाह करीम की कैसी कैसी नेमतें हैं। अब आप दरख्त को ही ले लीजिए, इस दरख्त के साथ कितने लोगों का रोज़गार जुड़ा हुआ है। एक अल्लाह अज़्ज़ व जल की नेमत है। वुड जो है किन किन चीज़ों के लिए इस्तेमाल की जाती है? वुड फर्नीचर बनाने के लिए, कुर्सी बनाने के लिए, बर्तन बनाने के लिए और भी बहुत सारी चीज़ों के लिए वुड इस्तेमाल की जाती है। अच्छा, जो लकड़ी होती है वो पंजाब वगैरह में खाना पकाने के लिए यूज़ की जाती है। तो मेरा यही पैगाम है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल की हर नेमत का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह। चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह।
مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ووٹ کے بارے میں انفارمیشن لینے کا سلسلہ جاری ہے اور بہت ساری انفارمیشن اور ووٹ کی بہت ساری قسمیں آپ کو ہم نے دکھائی۔ پیارے بچوں، یہ جو ووٹ ہے نا، یہ اللہ عز و جل کی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ کیا ہے؟ بہت بڑی نعمت ہے جی۔ اور یہ ووٹ سے بہت سارے لوگوں کا روزگار چل رہا ہے، بہت سارے لوگوں کے گھر چل رہے ہیں اور بہت سارے لوگ اس ووٹ کے ذریعے کمائی کر رہے ہیں اور پھر اپنے بچوں کو کھلاتے ہیں۔ تو یہ جو ووٹ ہے یہ اللہ عز و جل کی کیا ہے؟ بہت بڑی نعمت ہے جی۔ اور یہ ایک روزگار بھی ہے، جو پنجاب وغیرہ میں بالخصوص چلے جائیں، یوں کراچی میں بھی، پوری دنیا میں ہی ووٹ جو ہے ایک روزگار ہے اور اس کے ذریعے لوگ پیسے کما کے اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں۔ اور ایک یہ ایسا ذریعہ ہے جس کی طرف نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک غریب کو خود متوجہ کیا۔ جیسا کہ حدیث پاک کی کتابوں میں ایک واقعہ لکھا ہے، وہ میں آپ کو سناتا ہوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک انصاری جو تھا، ایک انصاری نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہو کر سوال کیا۔ کیا کیا؟ سوال کیا۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے فرمایا، کیا تمہارے گھر میں کوئی چیز نہیں؟ کیا فرمایا؟ تمہارے گھر میں کوئی چیز نہیں۔ اس نے کہا کیوں نہیں؟ ایک کمبل ہے اور ایک بڑا پیالہ ہے جس میں پانی پیا جاتا ہے۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، وہ دونوں میرے پاس لے آؤ۔ وہ انصاری دونوں چیزیں لے کر حاضر ہوا۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو چیزیں وہ لایا تھا انہیں اپنے دستے مبارک میں پکڑ کر ارشاد فرمایا کہ یہ دونوں چیزیں کون خریدے گا؟ تو ایک شخص نے عرض کی، میں 1 درہم میں خریدتا ہوں۔ کتنے میں خریدتا ہوں؟ 1 درہم میں جی، 1 درہم میں خریدتا ہوں۔ اب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 2 یا 3 مرتبہ ارشاد فرمایا کہ کون 1 درہم سے زیادہ کرتا ہے، یعنی کون 1 درہم سے زیادہ دیتا ہے۔ ایک شخص نے عرض کی، میں 2 درہم دیتا ہوں۔ کتنے درہم دیتا ہوں؟ 2 درہم۔ اچھا، ایک جو پہلے شخص ہے اس نے کیا کہا تھا؟ 1 درہم۔ ہاں، ایک شخص نے عرض کی میں 2 درہم میں خریدتا ہوں۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ دونوں چیزیں اس سے عطا فرما کر اس سے 2 درہم لے لیے اور اس انصاری کو وہ 2 درہم عطا فرمائے اور ارشاد فرمایا کہ 1 درہم سے اپنے گھر والوں کو کھانا کھلاؤ اور دوسرے درہم سے ایک دوسرے درہم سے ایک کلہاڑی خرید کر میرے پاس لے آؤ۔ کیا خرید کر میرے پاس لے آؤ؟ ہاں، 1 درہم کا کیا کرنا؟ اپنے گھر والوں کو کھانا کھلانا۔ اور دوسرے درہم میں کیا کرنا؟ کلہاڑی خریدنا۔ وہ تو سوال کرنے آیا تھا، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے 2 درہم دیا اور کہا کہ 1 درہم میں اپنے گھر والوں کو کھانا کھلانا، دوسرے درہم میں کلہاڑی خرید کر میرے پاس لے آؤ۔ اب وہ انصاری جو ہے وہ کلہاڑی لے کر حاضر ہوا تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مبارک ہاتھوں سے اس میں لکڑی کا دستہ لگایا۔ دستہ پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ دستہ جو پکڑنے کا ہوتا ہے یا وہ ہوتا ہے نا، تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مبارک ہاتھوں میں سے اس میں لکڑی کا دستہ لگایا اور ارشاد فرمایا کہ جاؤ لکڑیاں کاٹ کر بیچو، میں 15 دن تک تمہیں نہ دیکھوں۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا، پھر حاضر ہوا تو 10 درہم کما چکا تھا۔ اس نے کچھ رقم سے کپڑے اور کچھ سے کھانا وغیرہ خریدا۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ تمہارے لیے اس بات سے بہتر ہے کہ قیامت کے دن تمہارے چہرے پر سوال کرنے کا داغ ہو۔ تو پیارے بچوں، ہمیں پتہ چلا کہ ہمیں کسی کے آگے سوال نہیں کرنا چاہیے۔ بعض بچوں کی عادت ہوتی ہے، ہر کسی سے مانگتے رہتے ہیں، ہر کسی سے مجھے یہ بھی دے دو، مجھے یہ بھی دے دو۔ تو سوال کرنے کی عادت ٹھیک نہیں، تو ہمیں کسی سے سوال نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا، جو ہمیں بڑے سن رہے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اپنے ہاتھ سے کام کریں، حلال روزگار کمائیں، تو انشاءاللہ اللہ ان کی روزی میں مزید برکتیں عطا فرمائے گا۔ آمین۔ جی مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ہم نے آپ کو بہت زبردست سا واقعہ سنایا اور اس سے بہت زبردست سا جو میسج ملا وہ بھی آپ کو سنایا ہے۔ تو پیارے بچوں، اب ہم آگے چلتے ہیں۔ چلو چلو سیکھیں گے آج کچھ نیا انشاءاللہ، انشاءاللہ، دیکھیں اور سیکھیں، دیکھیں اور سیکھیں۔ جی پیارے پیارے بچوں، ہمارے پروگرام میں وقت ہوا ہے ابھی سوالات کا۔ کس چیز کا؟ سوالات کا۔
जी, और जो बच्चा सही जवाब देगा उसको इनाम भी मिलेगा। चलें, ये बताइए कि वो कौन से नबी है जो बढ़ई का काम क्या करते थे? चलो आप बताएं। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम। जी, कौन से नबी है? जी, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम। तो इनका जवाब दुरुस्त है, माशाल्लाह। ये आप तोहफा लीजिए। आप क्या कहेंगे? जज़ाकल्लाह। और आप सब क्या कहेंगे? माशाल्लाह। ये बताइए, ये जो वुड है ये कहाँ से हासिल की जाती है? चलो उनको माइक दें। जंगलात को दरख्तों से। जी, जंगलात के दरख्तों से हासिल की जाती है ये वुड। बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता। लकड़ियाँ तो बहुत सारे बच्चों ने देखी होंगी, लेकिन देखा हमने आपको बताया कि यहाँ ये कहाँ से हासिल की जाती है? जी, ये आपके लिए तोहफा है। जज़ाकल्लाहु खैरन। जी, प्यारे प्यारे बच्चों, जब भी कोई चीज लें या कोई चीज दें तो क्या करना चाहिए? जी, जज़ाकल्लाह भी कहना चाहिए और सीधे हाथ से लेना चाहिए। क्या करना चाहिए? जी, सीधे हाथ से लेना चाहिए। अच्छा, मैंने आपको एक वाकया बताया था, जो एक लड़का जो है वो जंगल की तरफ गया था लकड़ियाँ काटने के लिए, फिर वो मरने से बच गया था। तो वो किसके ज़माने का वाकया था? चलें, इनको माइक दें। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। जी, किसके ज़माने का वाकया था? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। जी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का। तो इनका जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैरा। चले, तो अब हमारे पास और भी तोहफे, ये भी हमारे बच्चों को दे देते। ये लीजिए, ये लीजिए। जी, प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, आज हमने आपको अपने प्रोग्राम में बताया कि ये जो वुड है ये कहाँ से हासिल की जाती है और फिर इससे क्या क्या चीज़ें बनती हैं, और हमने आपको ये भी तो बताया कि वो कौन से नबी है जो ये वुड का काम किया करते थे। तो आपको आज हमने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी। उम्मीद करता हूँ कि आज की ये हमारी इन्फॉर्मेशन, आज का हमारा प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। प्यारे बच्चों, हमें आप अपना फीडबैक भी दे सकते हैं और हमारे किड्स मदनी चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए अंदाज में, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। जब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मदनी चैनल देखते रहें और हमारा प्रोग्राम देखे और सीखे भी देखते रहें। चलो चलो देखेंगे आज कुछ नया, चलो चलो सीखेंगे आज कुछ नया। इंशाअल्लाह देखें और सीखें, देखें और सीखें। बच्चों का मदनी चैनल आ गया।